ناجائز ری فنڈ جاری کرنے پر ایف بی آر کے دو افسران معطل۔ اس حوالے سے ترجمان ایف بی آر کا کہنا ہے کہ گریٹ 19 کی افسر سعیدہ اسلام کو او ایس ڈی بنا دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گریٹ 18 کی افسر شزرا حمید کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ دونوں افسران کو ڈی جی انٹیلیجنس انویسٹیگیشن ان لینڈ ریوینیو کی انفارمیشن پر معطل کیا گیا۔